السلام عليكم. حاجة في جناب لك انا جاي كل الرين صفاي عندي ہے کچرا تکنی پیو اتنا کچرا جمی جولنا سنا اس کی آج صاف کرنے ہیں ڈسپنسر کی صفائیاں ساری جڑیاں اچھی اچھی کرنی رہی ہیں پور پاسے عوام لگی دی ہے صفائیاں تے جڑانا ادھر رڑی پہ بھرنے نہیں بندے تے اے جناب اللہ نیک ساڈے کھلتے دین اے جناب اللہ کھلتے روپیے نے پیارے روپیہ دیو تو بشک جو مرضی پہ مثال ہے سسٹم اسٹم کلیئر اے صاحب کتاب کلری صفائی ہوئے گی باری ہوئے گی مہمان اچنے پہن اسی ڈسپنسر کی صافی کریا نا کیا حالات حالات چیک کرو